It's Fezane Raza presents. کے زیر اہتمام عظیم الشان کل پاکستان محفل ناز 22 مارچ بروز جمعۃ المبارک بعد نماز عشاء جہلم سٹیڈیم سے براہ راست پیش کی جا رہی ہے زیر صدارت حضرت پیر سید منور حسین شاہ صاحب جماعتی مہمان خصوصی پیر سید نظام الدین جامی اور سنا خانوں میں عالمی شہرت یافتہ سنا خان حضرات اور نظامت کے لیے انشاءاللہ میں دل و جان سے وہاں پر حاضر رہوں گا روپ میں وہ سایہ زلفے دوتا کر دے